السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گیارہویں شریف کے اسپیشل سوال جواب کے اندر پہلا سوال یہ تھا, حضرت عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت باسعادت کے وقت آپ کی والدہ ماجدہ حضرت ام الخیر فاطمہ کی عمر شریف کتنی تھی؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی, ان میں سے کوئی نہیں. آپ کی والدہ ماجدہ کی عمر شریف اس وقت 60 برس کی تھی. جواب کی تفصیل انشاءاللہ میں نیچے ڈسکرپشن یا کمنٹس کے اندر میں تفصیل ڈال دوں گا, آپ لوگ غور سے اس کا مطالعہ فرمائیں, انشاءاللہ آپ کے علم میں اضافہ بھی ہوگا. اور جن لوگوں نے اس کے اوپر جواب دیے ہیں ان میں سے جن لوگوں کے نام, یونس خان, محمد جلیل قریشی, امیر حمزہ, غلام علی, رستم شاہ, حسن ناگوری, ارباز شاہ, فیروز عالم, اسماعیل پراجی ناگوری, عظیم الدین قریشی, ان تمام لوگوں نے جواب دیے ہیں, لیکن صحیح جواب کسی کا بھی نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ تمام علم میں خود اضافہ عطا فرمائیں.